السلام علیکم ورسن سلام نیوز سان گڈو آواں جو میزبان عمران سرکی ہن وقت اسی موجود آहियूं بلوچستان جی دل کوئٹہ سٹی میں ऐं असां सां गॾु मौजूदु आहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बलोचिस्तान जे सूबाई डिप्टी जनरल सेक्रेटरी। अचो त वधीक सिंधन ॻाल्हि ॿोल कयूं था। बलोचिस्तान जे डिप्टी जनरल सेक्रेटरी पीपल्स पार्टी सनाउल्लाह जतक साहब सां। जी सनाउल्लाह जतक साहब, जेको 29 तारीख़ ते सुप्रीम कोर्ट पारां PDM खे इलेक्शन कराइण जे हवाले सां टाइम ॾिनो आहे, इन हवाले सां ऐं PDM ऐं PTI जे गठजोड़ खे अवी कहिड़ी नज़र सां ॾिसो पिया ऐं अवां जा तासुरात कहिड़ा आहिनि? शुक्रिया अदा करता हूँ आप दोस्तों का, सिंध से आए हुए स्पेशल आप लोगों का मीडिया से आप लोगों का ताल्लुक है। मैं ये कहना चाहता हूँ पाकिस्तान में इस जमहूरियत के लिए जमहूरी अदारों ने बहुत कुर्बानियाँ दी। शहीद बेनज़ीर भुट्टो इन्हीं अदालतों से जो आज आप कह रहे हो कि 29 तारीख को इतना संजीदा मुझे दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इन्हीं अदालतों ने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को तख्तदार पर चढ़ाया। आज हम देखते हैं कि सू मोटो एक्शन हर चीज पर उठाया जाता है। यानी इमरान वो लाडला बना हुआ है अदलिया का और मुख्तलिफ अदारों का। इस मकरू चेहरे को लाने से आज पूरे पाकिस्तान माशी तौर पर, समाजी तौर पर, हर हवाले से मैं समझता हूँ कि मकरूज मफलूज हो गया है। तो अदालत ने जो 29 तारीख का उन्होंने जो डेट दिया है, मैं यही कहना चाहता हूँ कि जमहूरी लोग हम जमहूरी प्रोसेस से आए हैं, लेकिन जिस तरह के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने कहा कि बंदूक की नोक पर हमसे फैसले नहीं कराए जा सकते हैं। हम सियासी लोग हैं, सियासी गुफ्त शनीद सियासी माहौल में ही हो सकता है। तो इंशाअल्लाह ताला तमाम PDM एक प्लेटफॉर्म से अपना फैसला अदालत को भी आगाह करेंगे। देखें, सुप्रीम कोर्ट ने आपने देखा कि यूसुफ रजा गिलानी को जिस तरीके से उन्होंने भेजा, नवाज शरीफ को जिस तरीके से भेजा, जमहूरियत के साथ अगर ये शबखून भी लगाया जाता है, अगर शहबाज शरीफ का कुर्बानी देना पड़ता है, तो मैं ये समझता हूँ PDM हर उस कुर्बानी के लिए तैयार है। लेकिन हम यही चाहते हैं कि हर चीज मेरिट पर हो। अब एक लाडला है, वो पंजाब असम्बलियां तोड़ता है, वो KPK का असम्बली तोड़ता है, और वो कहते हैं मैं इलेक्शन, और वो ये भी कहता है कि इलेक्शन अगर मैं जीतूंगा फिर मैं इन असम्बलियों को डिसॉल्व करूंगा। तो यही हम कहना चाहते हैं, हम भी हक में है कि इलेक्शन हो, लेकिन अपने वक्त पर हो। जो राइट है जमहूरियत का उसे मौका देना चाहिए। जैसे कि सनाउल्लाह साहब हमें ये बताएं कि अगर सुप्रीम कोर्ट दोनों सूबों में अलग अलग डेटों पे अगर इलेक्शन करवाती है तो पीपल्स पार्टी या PDM पे क्या असरात पड़ सकते हैं? बिल्कुल, अगर आप एक मखसूस जमात के लिए पंजाब और KPK में, क्या पंजाब और KPK से मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी ने इस्तीफे दिए? किसने दिए? उन्होंने पंजाब असम्बली को डिसॉल्व किया, KPK असम्बली को डिसॉल्व किया। देखें, अगर वहां पर इलेक्शन होता है तो जाहिर है हम यही चाहते हैं कि इलेक्शन एक वक्त पर हो। अब मुल्क आपका मईशत, आपकी मुल्की आलात आपको इजाज़त नहीं दे सकते हैं। जिस तरह मुख्तलिफ अदारों ने कहा कि इलेक्शन इस वक्त साजगार नहीं है, एक वक्त में कौमी इलेक्शन होना चाहिए। बेशक उसकी डेट में जमहूरी लोग हैं, इमरान खान वैसे तो यू टर्न्स का बादशाह है, वो उसके कौल व वईद पर कोई किसी को भी भरोसा नहीं है। हाँ, वो पार्लिमानी तरीके से आके, जमहूरी तरीके से आके बैठ जाएं PDM के साथ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और मौलाना फजल रहमान के साथ, वो कंसेंसस के साथ ही एक डेट तायुन करे। जमहूरी जितने भी हमारे पार्टियां हैं, बेशक एक महीना आगे या एक महीना पीछे हम करने के लिए तैयार है। लेकिन पंजाब स्पेशली क्यों, KPK वहां पर दिलचस्पी हमें नजर नहीं आ रहा है। तो हम चाहते हैं कि एक साथ इलेक्शन हो पूरे पाकिस्तान का। अब ये सुना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PTI के गठजोड़ भी चल रहे हैं,
کہ ان باتوں میں صداقت ہے؟ دیکھیں، پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ ہم نے یعنی اس پاکستان کے لیے، پاکستان کا جو معاشی صورتحال ہے اس خطے میں، اس کے لیے چاہے ہمیں ہمارے ساتھ چلنے کے لیے تحریک انصاف ہو، مسلم لیگ نون ہو، کوئی بھی ہو، ہمارا اعلیٰ قیادت، ہم ہمیشہ زرداری صاحب کہتے ہیں کہ ہم گفت شنید کرتے ہیں، ہم جمہوری لوگ ہیں، ہم کبھی بھی ڈنڈا اٹھا کے لوگوں کو گالیاں نہیں دیتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ اس پاکستان کے لیے جمہوری انداز میں خدمات دیے ہیں اور قربانیاں بھی دی ہیں۔ ہو سکتا ہے اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ تو اس میں یہ بات تو آ رہی ہے نا، کل پی ٹی آئی کے عمران خان نے پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین ہے آصف علی زرداری، اس کے بارے میں بہت زیادہ بڑھ چڑھ کر بھی بولا تھا۔ تو آج پی ڈی ایم بنانے والا بھی زرداری صاحب ہے، ابھی زرداری اور پی ٹی آئی عمران خان دونوں کیسے اکٹھے بیٹھ سکتے ہیں؟ تو یہاں پہ پی ڈی ایم سے بے وفائی ہوگی۔ دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں، یہ 100% شور نہیں ہے۔ آج اس میڈیا کے توسط سے میں بتانا چاہتا ہوں کہ الیکشن ہونے دو، اس کے بعد عمران خان کے اپنے نمائندے بھی نہیں مانیں گے۔ عمران خان کے اپنے ہی پارٹی سے لوگ مختلف پارٹیوں کو سپورٹ کریں گے، کیونکہ عمران خان وہ انسان ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں این آر او نہیں دوں گا، وہ خود اب این آر او مانگ رہا ہے۔ اور ہم تو یہی بات کرتے ہیں کہ ہمیں ضروری نہیں کہ عمران خان ہمارے ساتھ آ کر حکومت بنائے، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جمہوری لوگ ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی جمہوری انداز میں، ہمارے پاس عمران خان آتا ہے، جو بھی آتا ہے ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہیں۔ اچھا سر، بلوچستان میں پاکستان پیپلز پارٹی مضبوط ہے، یہاں پہ جیسے باپ تھا ایک ہی رات میں ختم ہو گیا، ابھی باپ والے سارے پیپلز پارٹی میں جا رہے ہیں، تو اور بھی ہوں گے آپ کے مخالف، ظاہر سی بات ہے۔ تو آگے آپ کا کیا نظریہ کام کر رہا ہے کہ یہاں پہ بھی کامیاب ہوگی یہ پیپلز پارٹی یا پی ٹی آئی؟ آپ اپنے حوالے سے بتائیں۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بلوچستان کے ڈائنامک دوسرے صوبوں سے بہت چینج ہے۔ یہاں پر ایک تو یہ قبائلی صوبہ رسم رواج مانی رکھتے ہیں، اور یہاں پر بلوچستان میں آپ کو پتہ ہے تاریخی حوالے سے سردار، نواب، مختلف قبائل، تو ان کا ظاہر اثر رسوخ تو رہا ہے بلوچستان کی سیاست میں۔ تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جس طرح 2007 میں، 2008 میں بلوچستان سے سیٹیں نکالے، اسی طرح ہمیں بہت پر امید ہے کہ آج چیف آف جالاوان نواب ثناء اللہ زہری کی قیادت میں اس وقت آپ کے یعنی پاکستان پیپلز پارٹی میں 5 MP آ چکے ہیں جو الیکٹیبلز ہیں۔ تو ہمیں بہت ساری امیدیں پاکستان پیپلز پارٹی قیادت سے، اسپیشلی آصف علی زرداری اور چیئرمین بلاول بھٹو، چیف آف جالاوان نواب ثناء اللہ زہری اور ہمارے صوبائی قیادت، انشاءاللہ تعالی بلوچستان میں جو الیکٹیبلز ہے وہ، اور ساتھ ساتھ جس طریقے سے تنظیمی سطح پر کام ہو رہا ہے، اور ہم جو پولیٹیکل ورکر ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے، آج ہم ایک حد تک کامیاب ہوئے ہیں کہ 18ویں ترمیم نے بلوچستان کو بہت کچھ دیا ہے۔ 18ویں ترمیم سے بلوچستان کے اگر پسماندگیاں دور نہیں ہوئے، لیکن بلوچستان کے لیے بہت کچھ آیا ہے، لیکن یہ نالائکی ہے ان قوم پرست جماعتوں کا، ان ٹھیکیداروں کا جو مختلف دعوے کرتے ہیں، لیکن اس وقت بلوچستان بہت پسماندہ ہے۔ لوگوں نے قوم پرست جماعتوں کو دیکھا ہے، لوگوں نے عمران نیازی کو دیکھا ہے۔ آج آپ دیکھ لیں، عمران نیازی پنجاب میں تو بہت بڑا اپنے آپ کو شو آف کرتا ہے، لیکن یہاں پر ان کا جو ڈپٹی اسپیکر ہے قاسم سوری، وہ اپنے علاقے میں جا نہیں سکتے ہیں، لوگ گلیوں میں بھی نہیں چھوڑتے ہیں۔ اسی طرح مبین کوکر صاحب ہے، ان کا کوئی MP ہے، وہ بھی یعنی یہاں پر ان کے پاس نمائندگی ہے، لیکن اس نمائندگی کے لیے آپ ان کے حلقوں میں جائیں، لوگ اس وقت مایوس ہو چکے ہیں۔ بلوچستان کی محرومیوں کے لیے، بلوچستان کے جو پسماندگی ہے ان کے لیے ہم ایک صاف نظریے کے ساتھ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور مرد اور آصف علی زرداری نے جس طریقے سے انہوں نے کہا کہ کپے پاکستان، انہوں نے اسی پاکستان کو مضبوط کرنے کے لیے انہوں نے 18ویں ترمیم بلوچستان کو
صوبائی خود مختاری اور NFC ایوارڈ، بہت سارے کام کیے، لیکن 18ویں ترمیم میں جو خطیر رقم آتی ہے وہ یہاں کے قوم پرست جو نمائندے بیٹھے ہیں، میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا ہوں، یعنی مذہبی جماعتیں ہیں یا باپ ہو جو ایک رات میں بنتی ہے، ظاہر ہے پھر وہ سنجیدہ نہیں ہوتے اپنے لوگوں کے لیے، بلوچستان کے لیے۔ واحد وہ جماعت ہے جو اپنے آپ کو ہمیشہ ذمہ دار سمجھتی ہیں لوگوں کی خدمت کرنے میں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم پر امید ہے بلوچستان کے غیرت مند لوگوں سے، خواہ وہ بلوچ، پشتون، سندھی، پنجابی، جو بھی یہاں پر رہنے والے لوگ ہیں، انشاءاللہ تعالی اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوں۔ جی بالکل، اواں سنگلا جتک صاحب جو ڳالهيون ٻڌيون ته بلوچستان جي جيڪي پٺ تي پيل علائقا توڙي علائقي جو وڌندڙ بدامني ان کان علاوه جيڪو معيشيت تباہ ٿيل آهي ته ان جو واحد حل پاڪستان پیپلز پارٽي ۽ محترم جناب آصف زرداري آهي۔ هاڻي ڏيندا پنهنجي ميزبان عمران سرڪي کي اجازت۔ الله نگهبان، سندھ سلامت، سات سلامت۔